رسول اللہ سے جس کا نسب ہے، جس کا نسب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم سے صحیح و متصل ہے اور اس کا دین ہی دینی نسبت جو ہے سلامت ہے، رسول اللہ سے جو ہے عقیدت کی نسبت ایمان کی نسبت سلامت ہے، تو وہ ہمارا سرتاج ہے، ہمارا سردار ہے۔